अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फ़ारूक शेख। आपने देखा आवाम की ये राय है क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त मुतअद्दिद मसाइल में घिरा हुआ है। एक तरफ महंगाई बेकाबू, अशिया खुरनोश हों या फिर बिजली के महंगे महंगे बिल जो इस दफ़ा आए हैं, या फिर पेट्रोल जो 291 रुपये तक तो पहुँच गया है, लेकिन इम्कान ये ज़ाहिर किया जा रहा है, ख़बरें इत्तलात ऐसी आ रही हैं कि पहली को मज़ीद इसकी कीमत में इजाफ़ा होने वाला है। ये इंतहाई तशवीशनाक। अब इस सब से न सिर्फ गरीब मुतवस्सित कारोबारी तबका बल्कि अब तो तमाम जो तबकात हैं उनको ये हालात मुतासिर करने शुरू हो गए हैं। ना सिर्फ महंगाई बल्कि फिर एक आइनी बहरान है जो हमारे सामने है और उससे किस तरह से निकला जाए, इसके ऊपर सब सर जोड़ के बैठते हैं, लेकिन समझ कुछ नहीं आता कि क्या किया जाए। ऐसे में ये कहा जा रहा है और ये एक राय सामने आई है कि अगर इंतखाबात मुल्क में हों तो जो मैंडेट शुदा अवाम के नुमाइंदे आएंगे वो इन मसाइल के ऊपर बेहतर स्ट्रैटेजाइज़ कर सकते हैं। वो हल है इन तमाम तर मसाइल से अवाम को निकालने का। तो अपने तज्ज़ियाकारों के सामने यही तजवीज़ रखी है और उनकी बल्कि हम राय जानना चाहते हैं कि तमाम तर इस वक्त जो पाकिस्तान को इस वक्त मसाइल दरपेश हैं, चाहे वो महंगाई का मसला हो, चाहे वो आइनी और कानूनी बहरान हो, चाहे वो लॉलेसनेस हो इस कंट्री के अंदर, या फिर वो बढ़ती हुई अदम बर्दाश्त इंतहा पसंदी हो, इन सारे मामलात से कैसे निपटा जा सकता है और क्या पाकिस्तान इंतखाबात के ज़रिए इन बहरानों से निकल सकता है, हमारा आज का सवाल। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सलीम साफ़ी साहब, उमर चीमा साहब इस्लामाबाद स्टूडियो से, और स्काइप के थ्रू हमारे साथ मौजूद हैं रीमा उमर साहिबा और इरशाद भट्टी साहब। सलीम साफ़ी साहब, आपकी राय क्या है? देखिए, एक तो अगर फ्री एंड फेयर इंतखाबात हुए और हकीकी मानों में आवाम के मुंतखब नुमाइंदे सामने आए और 2018 की तरह इंतखाबात के नाम पे कोई ड्रामा और कोई सिलेक्शन ना हुआ, तो ज़ाहिरी बात है कि जो चीज़ फेयर होती है उसमें अल्लाह भी बरकत डालता है और आवाम के जेन्युइन नुमाइंदे अगर इख्तियार के साथ उनको इख्तियार दिया जाए तो उसके नताइज माजी की हुकूमतों से निस्बतन बेहतर होंगे। लेकिन इस वक्त मुल्क की जो हालत है इसमें माजी के तमाम हुक्मरान बराबर के हिस्सेदार हैं और उसमें हमारे अगर मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर हों, क्योंकि वो ज़्यादा ज़िम्मेदार हैं, क्योंकि जनरल ज़िया के दौर में भी अमेरिका की तरफ से इनायतें जारी थीं और जनरल मुशर्रफ के दौर में भी अमेरिका की तरफ से इनायतें ज़ोरों पर थी। और बदकिस्मती से अमूमन जब जमहूरिया द्वार आते हैं तो उस वक़्त फिर अफ़गानिस्तान के तनाज़ुर में या बाकी चीज़ों में अमेरिका की नज़रों में पाकिस्तान की अहमियत ख़त्म हो जाती है, जिस तरह आजकल वो ख़त्म हो गई है। तो एक तो ज़िम्मेदार सब हैं। फिर आप देखें, ये मसलन बिजली का मामला है तो इसमें पीपल्स पार्टी भी सबसे बड़ी ज़िम्मेदार है, क्योंकि जो IPPs के मुआहदे किए थे वो पीपल्स पार्टी ने किए थे और उसकी पेमेंट आपको डॉलरों में करनी पड़ती है और तेल भी डॉलरों में मिलता है, तो एक उसका नतीजा है। फिर जो सबसे बड़ी बात और पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा मसला है, मैं तो इकानमी को नहीं समझता, लेकिन एक ले मैन की हैसियत से मैं इतना समझता हूँ कि इस मुल्क में पैसे की कमी नहीं है, लेकिन पैसे की गैर मसावी तकसीम है। एक तरफ कुछ तबकात के पास हद से ज़्यादा पैसा है और दूसरी तरफ आम लोगों के पास कि हाँ हद से ज़्यादा गुर्बत है। अच्छा, ये देखिए, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं जो कह रहे हैं, लेकिन सर ये तो फिर वो डेंटिंग पेंटिंग हो जाएगी जो करनी होगी। और दूसरा, निगरान हुकूमत के ऊपर हम बात कर रहे हैं कि बेशक हकीकत हो कि जो PDM हुकूमत थी वो निगरान हुकूमत के लिए बोझ डाल गई है, लेकिन निगरान हुकूमत मैंडेट वाली हुकूमत नहीं है। हम ये जानना चाह रहे हैं कि ये जो एकदम से हमें नज़र आता है कि सिस्टम हर जगह से कोलैप्स कर रहा है, चाहे वो महंगाई की सूरत में उसकी झलक हो, चाहे वो हम अदालतों की तरफ देखें तो वहाँ पे बहरान हो, चाहे वो हम ब्यूरोक्रेसी में देखें तो वहाँ पर फैसला साजी की कमी हो। इसका हल क्या हो सकता है और कैसे हो सकता है? क्या मुंतखब हुकूमत आए वो बेहतर हल निकाल सकती है, या फिर आपके ख्याल में ट्राइड एंड टेस्टेड है, ये भी आके कर लेंगे तो क्या कर लेंगे? नहीं है, तो ये सब कुछ एकदम नहीं हुआ है। आपको याद होगा कि इमरान खान की हुकूमत में शबर ज़ैदी ने कह दिया था कि मुल्क तो अमरन दिवालिया हो चुका था जी।
تو یہ کوئی بھی یکدم نہیں ہوا ہے. پھر اگر بجلی کے بلوں اور اس کا آپ دے رہے تو 2014 میں دھرنوں کے دوران عمران خان نے بجلی کے بل جلائے تھے. تو یہ کہنا کہ بھائی یہ سب کچھ یکدم ہوا ہے، کوئی بھی حادثہ یکدم نہیں ہوتا. یہ پچھلے سالوں کی جو غیر یقینی صورتحال رہی، پھر جس طریقے سے انہوں نے حکومت کی، جس طریقے سے بار بار وزیر خزانہ بدلتے رہے، جس طرح IMF تو اب نکلنے میں کتنا ٹائم لگے گا اور کیسے؟ خلاف ورزی دیکھیں، اب جو ایک تو اس نگران حکومت کو یہ روٹین کی نگران حکومت نہیں ہے، اس کو کچھ معاشی حوالوں سے اختیارات دیے گئے ہیں. تو میرے خیال میں یہ جو مافیا ہے، جو ٹیکس نیٹ سے باہر طبقات ہے، ان کو، کیونکہ پھر جب الیکٹڈ حکومت آئے گی اس میں اس مافیا کے لوگ آ کے سینٹ میں بھی بیٹھ جاتے ہیں، قومی میں بھی بیٹھ جاتے ہیں، وہ پھر یہ کام بڑی مشکل سے کر سکتے ہیں. یہ کام بھی ان کو کرنا چاہیے. اور اور اس مرتبہ کے لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ بل کسی صورت عوام نہیں دے سکتے. ان بلوں میں یہ اضافی چیزوں کو واپس لے کے اس کو نگران حکومت کسی اور مد سے پورا کر دے اور لوگوں کو کم از کم جینے کے قابل. یہ جو آپ فی الحال ابھی فوری طور پر کیا ہو سکتا ہے اس کے لیے بھی کہہ رہے ہو، اور سب سے بڑی بات آپ جو نگراں حکومت کے اختیارات سے متعلق کہہ رہے ہو، قانونی طور پر واقعی میں کہ اتنے زیادہ اختیارات ہیں، یہ میں پوچھتی ہوں آگے جا کر. بھٹی صاحب، آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں انتخابات ہوں گے تو اتنے مسائل جس میں ہم گھرے ہوئے ہیں ان سے کچھ ریلیف مل سکے گی ہمیں؟ جی میڈم شیخ، انتخابات ضرور ہونے چاہیے، منصفانہ اور شفاف انتخابات ہونے چاہیے. انتخابات ضرور کرائیں، مگر انتخابات صرف کرانے سے مسائل حل نہیں ہوں گے. انتخابات صرف کرا لینے کے بعد ہم دودھ اور شہد کی نہریں نہیں بہیں گی. انتخابات کے بعد بڑے فیصلے کرنے ہوں گے، مشکل فیصلے کرنے ہوں گے. کیا فیصلے کرنے ہوں گے؟ اس سیاسی عدم استحکام کو ختم کرنا ہوگا. تمام سٹیک ہولڈرز کو معیشت پہ اور ملک پر اکٹھا ہونا ہوگا. معاشی اصلاحات کرنی ہوں گی، آبادی کنٹرول کرنی ہوگی. 200 جو سفید ہاتھی ہیں ہمارے، ان کی نجکاری کرنی ہوگی، ان سے جان چھڑانی ہوگی. حکومتی خرچے کم کرنے ہوں گے. تاجروں، طبقہ اشرافیہ کو ٹیکس میں لانا ہوگا، ٹیکس نیٹ میں لانا ہوگا. میڈم شیخ، یہ وقت اب گزر گیا ہے کہ عوام قربانی کے لیے تیار رہیں. مشکل فیصلے کا وقت لینے کا وقت آ گیا ہے. یہ بھاشن، یہ تقریریں، یہ تسلیاں، یہ دلاسے، یہ حوصلے، یہ ساری سطحی باتیں سن سن کے ہم تک گئے ہیں، کان پک گئے ہیں. یہ وقت گزر چکا ہے میڈم شیخ. عملی طور پر کچھ کریں، اور نہیں تو کم از کم ہماری جیسے ہو جائیں. جو ہمارے حکمران ہیں، طبقہ اشرافیہ ہمارے جیسے ہو جائیں. ویسے تو میڈم شیخ یہاں عدل غریب آدمی کے لیے نہ انصاف ہے، نہ امن و امان ہے، کچھ بھی نہیں ہے. لیکن آپ مہنگائی دیکھیں، 20 کلو آٹے کا تھیلا 3000 کا ہو گیا ہے. چینی 170 روپے کی ہو گئی ہے، 85 پہ گئی تھی تو یہ PDM باہر آ گئے تھے. اور مریم نواز صاحبہ کی تقریر سنی تھی آپ نے کہ جب کوئی ووٹ لینے آئے، عمران خان کے دور کی تقریر ہے، تو آپ بجلی کا بل دکھائیے، آٹے کا کنستر دکھائیے، گھی کا کنستر دکھائیے، آپ گیس کا بل دکھائیے. جھوٹو، یہ کنستر دیکھو، یہ بجلی کے بل دیکھو، تو آج ڈبل جھوٹو. ملک 15 مہینے کی بدترین حکومت کے بعد کہاں چھوڑ گئے ہو جھوٹو. اچھا، 20 کلو آٹے کا تھیلا 3000 کا، چینی 170 روپے کی، دودھ 220 روپے کا، مرغی 750 روپے کی. میڈم شیخ، یہ جو بجلی کے بل آ رہے ہیں، کر لیں آپ ایک مرتبہ کر لیں. آگے کیا کریں گے؟ مہنگے بجلی گھر معاہدے جس نے کیے ہیں ان کو لائیں، چوک میں لائیں. ہم نے لوڈ شیڈنگ ختم کر دی تھی. اتنے مہنگے بجلی گھر معاہدے، IMF معاہدہ جو ناک کی لکیریں نکلوا کے کیا ہے، اس کا بھی آپ بھگت لیں. سرکاری مفت بجلی، ابھی آج ایک رپورٹ آئی ہے کہ بجلی کی ترسیل اور تقسیم کے نقصانات جو ہیں وہ 520 ارب ہیں. کیوں ہے؟ نااہلی. کیوں ہے؟ من پسند سیاسی تقرریاں. کیوں ہے؟ کرپشن. 90,000 کے قریب سرکاری گاڑیاں چل رہی ہیں، 200 ارب کا مفت پیٹرول جا رہا ہے، 17.4 ارب ڈالر آپ طبقہ اشرافیہ کو ریلیف دے رہے ہیں، UNDP کہہ رہی ہے. اور بجلی چوری، بجلی لائن لائسنس، اس کے علاوہ 11 ارب کی مفت بجلی 1,90,000 سرکاری ملازمین لے جاتے ہیں. 34 کروڑ یونٹ مفت بجلی. میڈم شیخ، 24 کروڑ کے مسائل کیا ہیں؟ مہنگائی، غربت، بے روزگاری، عدل، امن و امان. اور ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ نواز شریف صاحب کب واپس آئیں گے؟ عمران خان کی ضمانت کب ہوگی؟ الیکشن 90 دن میں ہوں گے کہ 190 دن میں ہوں گے؟ کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے؟ بھارت چاند پر پہنچ گیا ہے اور آپ مفتی منیب اور مفتی پوپل زئی کے چاند جھگڑوں سے نہیں نکل سکے.
कोई शर्म होती है, कोई हया होती है? भारत ने 5 सालों में 10% गुर्बत कम कर ली है। आपके तो फिर ऐसा करने की क्या जरूरत है भट्टी साहब? मैडम शेख, आप सिर्फ इनके पिछले 15 महीनों में 60 लाख लोग और गरीब हो गए हैं। मैडम शेख, आखिरी बात है, ये मुल्क मैनेजेबल अनमैनेजेबल होता जा रहा है, चीजें आउट ऑफ कंट्रोल होती जा रही हैं। वो वक्त दूर नहीं जब सबके किसी के कंट्रोल में कुछ नहीं रहेगा। खुदा ना खास्ता हम कहीं खाना जंगी की तरफ नहीं बढ़ रहे, तो कुछ लोग खुदकुशियां कर रहे हैं, औरतें जेवर बेच रही हैं। 30,000 आमदन वाले को 35,000 का बिल, कोई खुदा का खौफ करें आप। भट्टी साहब, फिर क्या किया जाए? भट्टी साहब, क्या किया जाए? मैंने बताया ना क्या किया जाए। सियासी अदम इस्तेकाम खत्म करें, स्टेक होल्डर मिसा के मईशत पे बैठे, मुआशरी इस्लाहात करें, आबादी कंट्रोल करें, 200 सफेद हाथियों से जान छुड़ाएं, हुकूमती खर्चे कम करें, ताजरों और तबका शराफी को टैक्स नेट में लाएं। कुछ तो करें, कोई बड़ा करें। ये जो मीटिंग बुला ली है, नोटिस ले लिया, इससे तो आगे बढ़ें। अच्छा, नाहलों के हाथ जब भी चढ़ेगी, खा वो जो भी होंगे, तो यही हाल होगा। और आगे देखिए और क्या चीखें निकलती हैं। अभी तो IMF का मुआहदा जारी और सारी है। अच्छा, एक छोटी सी हम ब्रेक लेने वाले हैं, उसके बाद आके अपने बाकी दोनों तज्जियाकारों की राय भी जानेंगे और इस नुक्ते की बात करेंगे कि इंतखाबात से मुतल्लिक जो बात हो रही है, इंतखाबात में जीत के भी तो यही पार्टीज़ हैं, यही सियासतदान हैं जो वापस आएंगे। क्या ये सलाहियत मौजूद है सियासतदानों में कि वो मामलात को देख सकें और फिर जिस तरह से सख्त फैसला साजी करने की ज़रूरत है वो कर सकें? एक ब्रेक के बाद। पाकिस्तान इस वक्त मुतअद्दिद बहरानों में, मसाइल में घिरा हुआ नज़र आता है। क्या इंतखाबात के ज़रिए इन सब का हल निकल सकता है? अपने तज्जियाकारों के सामने आज हमने ये सवाल रखा है और उनकी तजावीज़ पर गौर कर रहे हैं हम। उमर, आपकी क्या राय है? देखें, उम्मीद पर दुनिया कायम है और लोग यही तसव्वुर करते हैं कि जो नई गवर्नमेंट आएगी वो हमें महंगाई से हमारी जान छुड़ाएगी, और मुझे ये मुमकिन नज़र नहीं आ रहा। बल्कि जो क्राइसिस है, इकनॉमिक क्राइसिस, ये आगे कोई 4-5 साल ऐसा ही चलेगा अनफॉर्चुनेटली। हाँ, अगर ये दरमियान में जो कोई ख़बरें आ रही होती हैं कि कोई सऊदी अरब से हमें इन्वेस्टमेंट आ रही है, कोई बातें होती हैं जी कि कोई 25 से 30 अरब डॉलर की आ रही है, मुझे नहीं आइडिया। मैं तो जब तक आएगी नहीं मैं मानूंगा नहीं, और जब तक पैसे पाकिस्तान में नहीं आएंगे तो मैं नहीं मानूंगा। वजह यह है कि पहले हमने CPEC पर भी काफ़ी टाइम इसी तरह गुजार दिया है, वो बाद में पता चलता है कि पैसे उधर रह जाते हैं, मशीनरी पाकिस्तान में आ जाती है। अगर ये तसव्वुर कर लिया जाए कि जो हमने नई उम्मीद लगाई हुई है वो अगर इन्वेस्टमेंट उतनी आ जाती है, तो उससे एक ये ज़रूर फ़र्क पड़ेगा कि डॉलर पर प्रेशर कम होगा। हमारे यहाँ जो है महंगाई की एक वजह डॉलर भी है, क्योंकि जब डॉलर पे प्रेशर ज़्यादा आता है, डॉलर की कीमत बढ़ जाती है, पैसे की कीमत कम होती है, अफराते ज़र में इजाफा हो जाता है। एक तो ये एक बड़ा सीरियस इशू है। दूसरा ये है कि हमारी जो डिबेट है ना ज़्यादा, वो एक रियलिस्टिक नहीं होती। मेरा ख्याल है कि हमें अगर जो भी आगे हमने करना है उसमें जो इकानमी है इस पर सियासत नहीं होनी चाहिए। इस मुल्क को इस्लाहात की बड़ी अशद ज़रूरत है, और हम आज तक क्यों नहीं कर सके? वो इसलिए नहीं कर सके कि जिस तरह सलीम साफ़ी साहब ने जिक्र किया कि जब हमारे यहाँ डिक्टेटर्स की गवर्नमेंट थी या इवन अदरवाइज भी थी, तो हम किसी ना किसी तरीके से जब अमेरिका के लिए रेलिवेंट रहे, इधर कोई ना कोई जंग चल रही होती थी तो हमें कोई कर्जा रीशेड्यूल हो जाता था, या IMF वाले जो है हमारी नाक की लकीरें नहीं निकलवाते थे, तो हमें कुछ चीज़ें आसान किस्तों पे मिल जाती है और हम यही तसव्वुर करते कि बस जो है ना ये हम चला लेंगे। तीसरा एक जो बड़ी मिसपरसेप्शन रही है, अभी शायद कम हो गई हो, वो ये है कि लोगों का रियासत पर जो इस लिहाज से एतमाद है कि रियासत जो है वो एक मसनूई किस्म के क्राइसिस क्रिएट करती है। उनका ये ख्याल है कि इस मुल्क में कोई क्राइसिस नहीं है, पैसे की भी कमी नहीं है, ये बाज़ का जो है ना ये गेमें चल रही होती हैं जिसकी वजह से क्राइसिस क्रिएट होता है। और फिर ये है जी कि वो देखें जी वो फलां क्राइसिस है तो अभी उसका कहीं जिक्र किया। अनफॉर्चुनेटली क्राइसिस ख़त्म नहीं होते, सबसाइड हो जाते हैं। इधर मुल्क में क्राइसिस की कोई एक कमी नहीं है, तो जब एक नया क्राइसिस आता है हम पहले को भूल जाते हैं। सैलाब के नतीजे में कितनी तबाही आई, उसके नतीजे में कोई आबादकारी हुई या नहीं, हम इसलिए भूल गए हैं कि हमारे कोई और क्राइसिस चल पड़ते हैं। तो मेरा ख्याल है कि कुछ जो है वो गवर्नमेंट को एक ऑप्टिक्स के लिए भी करना चाहिए। ये जब हम बात करते हैं टैक्सेशन की, अलीना एक टाइम पे मैंने टैक्सेशन पे बड़ा काम किया और मैं बहुत रेडिकल था इस हवाले से कि ये टैक्सेशन लोग जो है टैक्स क्यों नहीं देते। तो ये 2016 की बात है, उस टाइम कोई ट्रेडर्स के लिए एमनेस्टी आई,
تو ٹریڈرز جو ہیں وہ ایمنسٹی کے لیے بھی انرول نہیں ہو رہے تھے. تو میں نے ایک ٹریڈر لیڈر سے پوچھا, میں نے کہا جی آپ کیوں نہیں انرول ہوتے, آپ جو ہے ٹیکس نیٹ میں آئیں. وہ کہتے ہیں جی کہ آپ کیا چاہتے ہیں کہ اس ملک میں سمگلنگ کا مال جو ہے وہ رکتا نہیں ہے, تو آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں ٹیکس نیٹ میں آ کے ایک لیگل طریقے سے کاروبار کروں. میرے ساتھ والا جو ہے وہ سمگلڈ آئٹم بیچتا ہے, جو وہ 5 روپے کی بیچ رہا ہے, میں اگر 15 روپے کی بیچوں گا کہ تو کیا لوگ میرے پاس اس لیے آئیں گے کہ میں جو ہے وہ ایک لیگل طریقے سے کاروبار کرتا ہوں. ایک تو یہ لوگوں نے ایکسکیوز بنائی, یعنی کہ جو کسی حد تک جینون بھی ہے, لیکن اس کا ایک دوسرا اینگل یہ ہے کہ ہم نے اس پرابلم کو ایڈریس نہیں کیا, تو اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ ایسے لوگ ہیں کہ جو ویسے ہر ٹائم روتے رہتے ہیں, ان کی ایک شاپ سے 2, ایک فیکٹری سے 2, 3, 4, 5, 10, یعنی کہ وہ اس سسٹم کا حصہ بن کے انہوں نے اس سسٹم کو نچوڑنا شروع کر دیا ہے. تیسرا ایک اور جو ایشو ہے, یعنی کہ یہ ہے کہ کوئی بندہ کسی سٹیج پر قربانی دینے کو تیار نہیں ہے. اگر آپ پینشن کا دیکھ لیں کہ پینشن کا جو ہمارا بجٹ ہوتا ہے, میرے حال پورے بجٹ کا 1/4 جو ہے وہ پینشن کا ہوتا ہے, تو کوئی بندہ جو ہے وہ اس کے لیے تیاری کرنے کے لیے اس کے لیے قربانی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اور اگر میرا تو یہ خیال ہے کہ یہ پینشن ہے, یہ بھی اس کا سسٹم یہ ہونا چاہیے کہ آپ یہ دیکھیں کہ جن لوگوں نے کوئی اور جاب کر رہے ہیں تو ان کی پینشن بند کر دیں. کوئی سسٹم ہونا چاہیے کہ آپ لوگوں کو دے رہے ہیں تو کیسے دے رہے ہیں. اگر میں اور لیٹ لیول پہ اگر میں آپ کی پینشن کی بات کروں, ہمارے جو جج صاحبان ہیں ہائی کورٹ کے اور جو سپریم کورٹ کے ہیں, ان کی پینشن جو ہے وہ 10 سے لے کے 20 لاکھ تک ماہانہ ہوتی ہے. حالانکہ بہت سارے جو جج صاحبان ہیں وہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی کسی نہ کسی چیمبر کا حصہ ہوتے ہیں اور وہ اس کے بغیر گزارا کر سکتے ہیں. اچھا, انہوں نے طریقہ کیا نکالا ہوا ہے, میں کوئی 3-4 ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جنہوں نے 70 سال کی عمر میں شادیاں کی ہوئی ہیں, اور کسی ایک نے جواز یہ دیا, ان کو کسی نے پوچھا کہ آپ نے ایک ینگ لڑکی سے شادی کر لی ہے تو یہ کیا جواز ہے, یعنی کہ انہوں نے کہا جی دیکھیں میں اگر فوت بھی ہو جاؤں گا تو اس کی پینشن لگی رہے گی. اب یہ دیکھیں کہ ہم پینشن کے سسٹم کو بھی کس طرح ابیوز کرتے ہیں. تو اس کے لیے ایک جو چارٹر آف اکانومی کی ہمیں ضرورت ہے, اور جو نئی گورنمنٹ آئے گی اور جو ہم الیکشن میں جا رہے ہیں, میرے خیال ہے کہ ہمیں لوگوں کے یا سیاستدانوں کے ان بہانوں پر نہیں جانا چاہیے کہ میرے پاس کوئی جادو کی چھڑی ہے. جو بھی بات کرے کہ میں مہنگائی آ کر ختم کروں گا, ہمیں اس کو پوچھنا چاہیے کہ آپ نے کس طریقے سے ختم کرنی ہے. اور اس دوران ہمیں لوگوں کو بھی تیار کرنا چاہیے کہ ہم جو ہے, یعنی کہ گورنمنٹ جو ہے اپنے لیول پہ کیا کر رہی ہے. مثلا یہ ہے کہ ابھی جس طرح بجلی کا معاملہ چل رہا ہے, تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ اپنے جو ہے یعنی کہ وہ بھی بجلی کی کھپت کم کرے, تاکہ لوگوں کو فیل ہو کہ اگر یہ ان کے بس میں نہیں ہے تو وہ کوشش ضرور کر رہے ہیں تاکہ لوگوں کا حکومت پر, ریاست پر اعتماد ہو, ان کا غصہ کم ہو. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. یعنی کہ ہم صرف باتیں کرتے رہیں گے اور عملی اقدامات نہیں ہوں گے تو نتیجتاً یہ ہے کہ لوگوں کا اعتماد ختم ہوگا, جو کہ کسی ریاست کی پاور اس ٹائم ختم ہو جاتی ہے, حکومت کی طاقت ختم ہو جاتی ہے جب لوگ ان پر اعتماد کرنا چھوڑ دیتے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, اور بنیادی طور پر یہی سین جو آج کل ہم دیکھ رہے ہیں, بنیادی طور پر یہی چیز ہے جو آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ سب سے پہلے کسی سے بھی کہو کہ کیا اپنی ذمہ داری آپ پوری کر رہے ہیں بطور شہری, کیا آپ ٹیکس دیتے ہیں, کیا آپ کی جو ذمہ داریاں ہیں آپ اس کو نبھا رہے ہیں, تو وہ آگے سے کہتے ہیں ان حکمرانوں کی عیاشیاں تو دیکھو. پھر صافی صاحب سوری میں سیکنڈ راؤنڈ میں آپ کے پاس آتی ہوں. ریما کی اگر میں رائے شامل کر لوں, سب کے پاس جاؤں گی میں. ریما, آپ کی کیا رائے ہے؟ شکریہ رینا, آپ صافی صاحب سے لے لیں کامنٹ, کیونکہ میں تھوڑی مختلف بات کرنا چاہتی ہوں. نہیں بالکل کریں, پھر ریلیونٹ نہیں لگے گی. کوئی بات. اوکے چلیے. اچھا آپ پلیز کیجئے, میں تاکہ میں پھر بریک پہ جا سکوں. ریما. اوکے علینا, پہلے تو ایک ڈسکلیمر کہ میں بہت پریولیجڈ ہوں, چاہے میرا ڈومیسائل ہو, میری ایتھنیسٹی ہو, میرا مذہب ہو, میری کلاس, میری انکم, ہر لحاظ سے میں پریولیجڈ ہوں پاکستان میں. تو اس طرح کا جو سیویرٹی ہے, جس طرح کے کرائسس اس ملک میں ہیں, ملٹیپل جو لوگ فیس کر رہے ہیں, عام لوگ فیس کر رہے ہیں, میں شاید ان سے ریلیٹ نہ کر پاؤں. لیکن پھر بھی میرے لیے جو بدگمانی, جو مایوسی اس وقت ہے, وہ میں نے تو بہت عرصے سے, جب سے میں نے پالیٹکس میں دلچسپی لینا شروع کی, تب سے میں نے تو ایکسپیرینس نہیں کی. اکانومی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, مہنگائی بہت بڑا مسئلہ ہے, اور میں اکانومسٹ نہیں ہوں تو میں کوئی حل نہیں دے سکتی, نہ ہی میں رسپانسبلٹی کہیں پلیس کر سکتی ہوں. تو میں چھوٹی سی بات اس پہ صرف یہ کروں گی کہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپس ہیں وہ روٹین فیصلے تو لے سکتے ہیں, اور اس سے بھی شاید کچھ بہتری آ جائے, لیکن جو فنڈامنٹل اسٹرکچرل ایشوز ہیں,
جو فیصلے کرنے ہیں وہ میں نہیں سمجھتی کیئر ٹیکرز کا رول وہ ہے. اس کے لیے آپ کو ایک پولیٹیکل لیجیٹمیسی چاہیے ہوتی ہے. جو ہماری جیسی بھی حکومتیں ہوتی ہیں جو نمائندگی کرتی ہیں عوام کی, یہ انہی نے لینے ہیں. اس کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے کہ آپ کیئر ٹیکرز کو یہ رسپانسبلٹی دیں کہ آپ سخت فیصلے کریں, کیونکہ ایک پولیٹیکل جو حکومتیں ہیں وہ تو نہیں کر سکتی. اکانومی پہ میں صرف یہ بات کرنا چاہتی ہوں, کیونکہ اس کے علاوہ میں اکانومی کو اس طرح نہیں سمجھتی, بس پر میں دیکھ سکتی ہوں لوگوں کی تکلیف, کیونکہ لوگ اپنے بچوں کو اسکول سے نکال کے کام پہ لگا رہے ہیں. یہ صرف اب کا مسئلہ نہیں ہوگا, یہ آپ کے آگے والی جنریشنز کو افیکٹ کرے گا. بے شک. لیکن الینا, میرے لیے جو بہت بہت اہم ایشو ہے وہ ایلیفنٹ ان دی روم ہے, جس پہ ہم بات اس طرح نہیں کر سکتے, وہ ہے پولیٹیکل پرسیکیوشن اور سینسرشپ. آپ فیئر الیکشنز, فری الیکشنز کی بات بھی کیسے کر سکتے ہیں جب ہم سب کو پتا ہے کہ یہ الیکشنز ایک تو پتہ نہیں کب ہوں گے, آئینی طور پہ جو مدت دی گئی ہے اس پہ تو نہیں ہوں گے, جب ہوں گے وہ کیا فیئر ہوں گے. ایک سیاسی جماعت, ان کے سپورٹرز, ان کے ممبرز جن کے ساتھ ان کو ٹریٹ کیا جا رہا ہے. الینا, یہ بیل تک کے لیے عدالتیں نہیں بیٹھتی, کیس جو ہے وہ آگے چلتا رہتا ہے, کئی مہینے ہو جاتے ہیں, بیل نہیں ملتی, اس کی ہیئرنگ نہیں ہوتی. یہ اس پہ کوئی کیا کہے, یہ لا آف دا جنگل ہے اور تو کچھ نہیں ہے. اس کے علاوہ آپ سینسرشپ کی بات دیکھیں کہ کوئی ایسی شخصیات ہیں اس ملک میں جو بہت طاقت رکھتی ہیں, لیکن ہم ان کا نام نہیں لے سکتے, ہم ان پہ تنقید نہیں کر سکتے. یہ سینسرشپ کا حل کا لیول ہے. حقوق کی, آئین کی, قانون کی بات کرنا خود ہنسی آتی ہے مجھے, میں تو اسی پہ کام میرا یہ ہے, لیکن اب مجھے خود ہنسی آتی ہے کہ میں کیا بات کر رہی ہوں. ہمیشہ سے میرا فوکس تھا بچوں کو کانسٹیٹیوشن پڑھانی چاہیے, کانسٹیٹیوشن کی اہمیت پڑھانی چاہیے. اب اگر میں کسی کو کانسٹیٹیوشن پڑھاؤں گی تو کیا دکھاؤں گی کہ اس ملک میں کیا ہے جو آئین کے تحت چل رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. ہمارا جو نظام ہے پنجاب کے پی میں 6 مہینے سے زیادہ ہو گئے ہیں آپ کی کیئر ٹیکر گورنمنٹس چل رہی ہیں. لگ رہا ہے الیکشنز اگر ہوں گے ارلیسٹ شاید فیبروری میں ہوں, اس کا مطلب ہے 1 سال تک آپ کے 2 بڑے صوبوں میں الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز ہی نہیں ہوں گے. یہ کیسی بات ہے الینا؟ اور فیئر الیکشنز کیسے ہوں گے اگر کمپٹیشن ہی بیلی ہوگا, ایک سیاسی جماعت پوری طرح شرکت ہی نہیں کر سکے گی ان الیکشنز میں. تو بہت سی چیزیں اہم ہوتی ہیں ایک انسان کو کی زندگی کے لیے. اس میں بہت زیادہ ایک آف کورس حصہ ہوتا ہے اکانومی کا, معیشت کا, کہ آپ اپنی بیسک نیسیسٹیز پوری کر سکیں, بجلی, کھانا, اسکولنگ, ہیلتھ. لیکن ایک پولیٹیکل آپ کی سول لبرٹیز بھی ہوتی ہیں, آپ کی حقوق بھی ہوتے ہیں کہ آپ جس مرضی آزمائش سے گزر رہے ہوں آپ اس پہ بات تو کر سکیں, آپ اپنی بھڑاس نکال سکیں, آپ پروٹیسٹ کر سکیں. ہم نے اس ملک میں لوگوں سے وہ حق بھی چھین لیا ہے کہ پرسیکیوشن اس حد تک ہے کہ آپ اس سب آزمائش سے گزر رہے ہیں, اتنے مشکل وقت لوگ فیس کر رہے ہیں, لیکن وہ اس پہ بات نہیں کر سکتے کیونکہ پھر وہی ہوگا کہ آپ کو اٹھا لیا جائے گا, بالکل بوگس ایف آئی آر ہوگی, ایک کیس میں آپ کو بیل ملے گی, ایک اور ایف آئی آر کے تحت آپ کو اریسٹ کر لیا جائے گا, جو ہم دیکھ رہے ہیں ہر روز ہو رہا ہے اس ملک میں. اور میرے پاس الینا کوئی سولوشن نہیں ہے. شاید انتخابات کے بعد جو کچھ ہماری سیاسی جماعتیں ہیں وہ تھوڑے گٹس دکھائیں, اور جو انہوں نے غلطیاں کیا جرم کیے ہیں جاتے جاتے ان پہ کچھ نظر ثانی کریں, کچھ ریورس کریں. لیکن اس کے علاوہ ایک کہنا غلط نہیں ہوگا کہ اس ملک کے بہت سے لوگ جو ہمیشہ امید کی بات کرتے تھے, جو آپٹیمسٹ تھے, ان کو بہت بڑا جھٹکا لگا ہے اور ان کو امید کی کوئی کرن نظر نہیں آ رہی, اور وہ مایوس ہیں, وہ بدگمان ہیں, اور وہ آپٹ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں لینا, وہ آپٹ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں. جو لوگ ملک چھوڑ سکتے ہیں وہ چھوڑ رہے ہیں, لوگ بہت رسک لے کے اس ملک کو چھوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. جو یہاں ہے وہ ایک طرف وہ صرف سیلف انٹرسٹ کے بارے میں سوچ رہے ہیں. کوئی نہیں چاہتا کہ آپ ایک لارجر پولیٹیکل ڈیبیٹ کا حصہ بنے, آپ کوئی بہتری لائیں, کیونکہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اس کی کوئی فرق ہی نہیں پڑے گا. یہ یوز لیس بات ہوگی. ایک ملک کے لیے, ایک زندہ قوم ہم کہتے ہیں نا, اس کے لیے اس سے کوئی زیادہ بڑی تشویشناک بات کیا ہو سکتی ہے کہ پیپل آر آپٹنگ آؤٹ آف the system of politics, of social responsibility. تو میرے لیے یہ بھی ایکولی اہم ہے اکانومی سے.
यकीनन यकीनन। अच्छा, सिर्फ इकॉनमी नहीं, जैसे अभी आपने भी बड़ी ब्रॉड उसमें पस मंज़र में बात की, हम भी इसी तरह से इसके जो मुख्तलिफ तहे हैं, जो मुख्तलिफ परतें हैं, उसको डिस्कस कर रहे हैं। एक छोटी सी ब्रेक हमने लेनी है, मज़ीद बात ब्रेक के बाद। हम बात कर रहे हैं कि इस वक्त जो मुख्तलिफ बहरान हैं, मुख्तलिफ मसाइल इस मुल्क में, और उसके ऊपर ये नाउमीदी की फ़ज़ा जो अक्सर व बेशतर जो फ़र्द हैं इस मुल्क के, उनके जहनों में, उनके दिलों में इस वक्त है, इससे किस तरह से निकला जाए, इसका हल क्या हो। सलीम साफ़ी साहब, अभी ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे और आपने तजवीज़ दी कि निगरान हुकूमत अगर कुछ ना कुछ करे, क्योंकि पॉलिटिकल जो हमारी पार्टीज़ हैं उनके पास शायद इतने गट्स नहीं हैं कि वो माफियाज़ के ख़िलाफ़ स्टैंड ले सकें या वो एक्चुअल चेंजेस कर सकें, वो काम कर सकें जो करने की ज़रूरत है इस सिस्टम को दुरुस्त करने के लिए। रीमा ने बड़ी अच्छी इसके ऊपर अप्रोच दी है, वो ये समझती नहीं है और बड़ी बुनियादी बात भी है कि निगरान हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। सर क्या कहेंगे इसके ऊपर? क्या एक तो ये है कि पाकिस्तान इस वक्त मैं तो समझता हूँ कि सिर्फ आज से नहीं बल्कि 2014-15 से ये आइन के मुताबिक नहीं चल रहा है, ये एक डिफेक्टो निज़ाम के तहत चल रहा है। उसको कभी एक लबादा, कभी दूसरा लबादा, कभी तीसरा लबादा। इलेक्शन भी कोई आइन और क़ानून के मुताबिक नहीं हुए थे, न पिछली असम्बली जो थी वो जेन्युइन इलेक्टेड थी। और फिर अगर निगरान हुकूमतों को बजट बनाया है उन्होंने, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में निगरान हुकूमतों ने बजट बना दिया था। हम तो जो बात कर रहे हैं वो बड़े सतही इक़दामात का, वो पता नहीं हमारे पैनल में किसने बात की, शायद भट्टी साहब ने की, क्या? कि एक तो ये कि आप हुक्मरान आवाम को ये एहसास दिला दें। अब मसलन कुछ चीज़ें हैं, आज कल वज़ीर आज़म ने उसकी तरफ थोड़ा सा इशारा भी किया था, ये फ़ैसला किया जाए कि हॉस्पिटल के सिवा तमाम सरकारी दफातर में एयर कंडीशन इस्तेमाल नहीं होगा, तो क्या क़यामत आ जाएगी। अब मसलन आप देखें कि इस वक्त इस मुल्क का 90% शहरी वो इस तपती धूप में या खेतों में काम करता है या फिर वो किसी कंक्रीट की उस पर काम करता है जलते हुए, और शाम को जब वो घर चला जाता है तो उसको इतनी बिजली का बिल तमा दिया जाता है। तो जब उसको ये होगा कि जी मेरे वज़ीर और मुशीर भी मेरे साथ ये कुर्बानी दे रहे हैं कि वो कम से कम पंखे में ज़िंदगी गुजार रहे हैं बग़ैर एयर कंडीशन के, एक तो बिजली की खपत को कम करने के लिए, दूसरा इस फैसले में क्या कबाहत है या उसके लिए कौन सी कानून साजी की ज़रूरत है कि जिस तरह आप जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वहाँ आप देखें तो सुबह सवेरे दुकानें खुलती हैं और शाम होते ही दुकानें बंद हो जाती हैं। हम पाकिस्तान में बदकिस्मती से सूरज की रोशनी को इस्तेमाल नहीं करते, इसमें क्या कबाहत है। हम अपनी ताजरों से ये चीज़ भी नहीं मनवा सकते, और अगर ये काम हमने कर लिया कि हम अपने शॉपिंग प्लाजाज और मार्केटें और दुकानें जो है वो मगरिब के साथ बंद कर लें, तो उससे हमारे माशरती हवालों से भी बड़े अच्छे असरात होंगे और आपकी बिजली का इस्तेमाल बहुत कम हो जाएगा। एक और चीज़, हमने एक तबके को छोड़ दिया, मसलन ज़ाहिरी बात है इस्टेब्लिशमेंट का रोल है, सियासतदानों का रोल है, बाकियों का रोल है, और वो इस मईशत की ख़राबी और तबाही में हमारी जुडिशरी का भी किरदार है। आप देखें इस वक्त अभी ये पिछली हुकूमत ने सुपर टैक्स लगा दिया अमीरों पे, वो तो चूँकि बड़े बड़े माफियाज हैं, बड़े बड़े वकील रख सकते हैं, वो जा सकते हैं, उधर से उन्होंने स्टे ले लिया। आप बिहार से पूछे, उन्होंने टैक्स के बड़े बड़े नोटिस जिधर दिए हुए हैं वो जाके अदलिया से सर बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं, लेकिन इस चीज़ के ऊपर भी सर इस चीज़ का भी हमें इदराक करना होगा कि सियासी जमातों ने भी जो उनके ज़िम्मे काम था वो नहीं किया ओवर द ईयर्स, जिसकी वजह से आज हम इस नहज तक पहुँचे हैं। तो अब आगे यहाँ से निकलने के लिए सियासी जमातें बात तो कर रही हैं, 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाओ, जाएंगे भी, अदालत भी जाएंगे, लड़ेंगे इसके लिए, लेकिन क्या एक्चुअली उसके बाद जो करने वाले काम है अभी भी ये रियलाइजेशन है? देखिए शुरू में तो मैंने अर्ज़ किया था ना कि हमारी सियासी जमातें एक्चुअली मुख्तलिफ माफियाज़ के हाथों में यरगमाल होती हैं। फ़र्क सिर्फ ये होता है कि शायद मैं वो भट्टी साहब जो है पीपल्स पार्टी और नून लीग का जिक्र करेंगे, मैं साथ जो है PTI का जिक्र करूँगा, लेकिन इस पर सब का इत्तेफाक है कि ये सब मुख्तलिफ माफियाज़ के नरगे में होते हैं, इसलिए वो
اس طرح کے ڈراسٹک اصلاحات. معذرت کے ساتھ سر، ویسے دنیا بھر میں ہم دیکھتے ہیں، عمر آپ کی طرف یہی چیز لے کے آنا چاہوں گی جو صافی صاحب بات کریں، دنیا بھر میں لابیز ہوتی ہیں جن کو ہم یہاں پر عام اصطلاح میں مافیاز کہتے ہیں، پولیٹیکل انجینئرنگ بھی ہوتی ہے، مختلف فنڈنگ بھی ہوتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن وہاں پہ سسٹم اتنا اسٹرانگ ہوتا ہے کہ پکڑ بھی ہوتی ہے، کلیپس نہیں کرتی چیزیں. اور لابیز اور مافیاز میں فرق ہوتا ہے. علینا، یہ جو آپ بات کر رہی ہیں نا، اصل میں اگر ہم دیکھیں تو ڈیموکریسی اس ٹائم پوری دنیا میں کرائسس میں چل رہی ہے. آپ امریکہ کی اگزامپل لے لیں، ہم تو اپنی بات کرتے ہیں اور ہم امریکہ کی اگزامپلز دیتے ہیں. آپ دیکھیں کہ امریکہ میں لوگ جو ہیں وہ بھی تو ٹرمپ کے ماننے والے ہیں اور ان کا بھی اپنے سسٹم پر اعتماد نہیں رہا، اور ادھر بھی یہ جو ایک عمرہ طبقہ ہے اس کے خلاف ایک ریزنٹمنٹ پائی جاتی ہے. آپ جو ہے کسی اور ملک میں دیکھ لیں، یہ جو پاپولزم آ رہی ہے اس کا سبب ہی ہے. انفیکٹ یہ ہے کہ اگر ہم ڈسپیشنیٹلی سوچیں، ہم ابھی تک ایک بڑی ہماری ایک ٹیکسٹ بک اپروچ ہے کہ ہم نے جو چیزیں آج سے کوئی 50 سال یا 20 سال یا 10 سال پہلے پڑھی تھی، ہم سمجھتے ہیں کہ ان کو ہی اپلائی کرنے سے چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. ابھی تو جو ڈیموکریسی ہے اس کو بھی فکس کرنے کی ضرورت ہے کہ جو چیلنجز آ رہے ہیں، یعنی کہ اس میں ایک تو پاپولسٹ لیڈر آ گئے ہیں کہ جو ایک عوام کی گریونسز کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں، حالانکہ ان باوجود اس کے کہ ان کے پاس بھی کوئی سلوشن نہیں ہے. لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ جو اسٹیبلش پولیٹیکل پارٹیز ہیں، کیا وہ اس عمل سے سیکھ رہی ہیں کہ کوئی ایسے اقدامات کیے جائیں کہ جن وجوہات کو اس طرح کے پاپولسٹ لیڈر جو ہیں وہ ایکسپلائٹ کرتے ہیں، ہم ان کو ایڈریس کر لیں. ہم اپنے ملک میں دیکھ لیں، کیا پی ایم ایل این نے یا پیپلز پارٹی نے اس سے سیکھا ہے؟ ان کی نظر میں انتخابات جو ہیں پاور حاصل کرنے سے زیادہ کوئی اہمیت نہیں ہے. ہم الیکشن کی بات کرتے ہیں، ہم کانسٹیٹیوشن کی بات کرتے ہیں. کانسٹیٹیوشن میں لوکل پارٹیز الیکشن بھی شامل ہے، لیکن کبھی کسی نے بات کی ہے اس پر نہیں بات کرتے. اصل میں ہم اپنے سیلف انٹرسٹ سے آگے بڑھ کر نہیں سوچ رہے. تو یہ ہے کہ میں ٹھیک ہے، یعنی کہ اس ٹائم جو ہے اسٹیبلشمنٹ پہلے بھی اور آج بھی سب سے زیادہ پاورفل تھی اور اس کا قصور بھی سب سے زیادہ ہوگا، لیکن اس کا قطعاً مطلب نہیں ہے کہ دوسرے اس ٹائم جو ہے نفل پڑ رہے تھے. سب کا ایک اپنا اپنا کردار ہے اور اس کے لیے ایک ڈائلاگ کی ضرورت ہے اور ہمیں سیریسلی اس پر غور کرنا ہوگا. ٹائم بڑی تیزی سے نکل رہا ہے اور اگر آپ یہ سمجھتی ہیں کہ اس پر کسی دن بات ہونی چاہیے، یہ ویگ بات نہیں ہے، یعنی کہ غیر مبہم انداز میں بات نہیں کرنی چاہیے. ہمیں اس ایشو پر بھی پروگرام کرنا چاہیے کہ ہم اس مسئلے سے نکل کیسے سکتے ہیں. بالکل یہی جاننا چاہ رہی ہوں میں، اسی لیے آپ لوگوں کی تجویز لے رہی ہوں. اور یہ جو ابھی آپ نے اس کے اندر ایک نیا اینگل کہ پاپولسٹ لیڈرز آ رہے ہیں لیکن جو باقی جماعتیں ہیں وہ اس کو اس طرح سے کاؤنٹر نہیں کر پا رہی جو ایکچولی عوام کی گریوینسز کو ٹچ کر کے اس کے حل تلاش کرنے کی ضرورت ہے. ریما، کیا اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہیں گی آپ کہ کیا حل ہو سکتا ہے یا کیا اس وقت جماعتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے؟ الینا، ٹو بی آنیسٹ میرے پاس کوئی حل نہیں ہے، کوئی سولوشن اس وقت نہیں. شاید اٹس بیکاز آف دا مومنٹ جس میں ہم آج ہیں کہ وہ آپ کو میرا خیال ہے تھوڑا اٹس ٹائم ٹو وینٹ کہ آپ جو سب ہو رہا ہے اس پہ زیادہ سے زیادہ بات کریں، کیونکہ لوگ یہی چاہتے ہیں. اگر آپ بات کریں گے کہ نہیں اور ممالک میں بھی ایسا ہو رہا ہے، اس کی کوئی ہسٹوریکل یا آپ اس کو کوئی ٹیکنیکل وجوہات دیں گے تو شاید لوگ وہ سمجھ نہیں سکیں گے، کیونکہ ہر کرائسس No, but I think this is not what Umar meant. میرا خیال ہے وہ ایک مختلف تو کوئی ہے بھی نہیں. میں تو ایڈ ہی کر سکتی ہوں رینا پرابلمز میں ایک چھوٹی سی مثال. اور ہم نے دیکھا مذہبی انتہا پسندی، اس پہ جو ریاکشن جو پولیس کا اب ہے کہ نہیں یہ آپ کی کوئی ایکسٹرنل فورسز تھی، یہ کنسپیریسی تھی. ہم یہ ایکنالج کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ہم نے لوگوں کو کتنا انٹالرنٹ بنا دیا ہے، اتنا بگٹڈ بنا دیا ہے کہ وہ کس طرح مذہب سے جڑے جو جرائم ہیں ان کو کس طرح استعمال کرتے ہیں بربادی کے لیے، تشدد کے لیے، قتل کے لیے. اور اس کو ہماری ریاست ایکنالج کرنے کے بجائے جو ہے وہ اور لوگوں پہ الزام لگا رہی ہے کہ یہ کہیں باہر سے آئی ہے. دوسری چیز الینا، میں بھی آج وینٹ کرنا چاہتی ہوں کہ ولگیرٹی، اوبسینٹی، اس پہ ہماری بات ہو رہی ہے. آج پنجاب حکومت کا میں پڑھ رہی تھی بیان کہ اس پہ کریک ڈاؤن کیا جائے گا. ہم لوگوں کو فلمیں، ڈرامے، جو انٹرٹینمنٹ، لیجر، کسی کے پاس کچھ اور نہ ہو، کچھ تو ہو. اچھا، آپ سٹیج ڈراماز کی بات کر رہی ہیں؟ اس پہ بھی اوکے ٹھیک ہے سٹیج ڈراماز، لیکن جو ڈراما ایکٹ جس کی بات ہو رہی ہے کہ اس میں ترمیم کی جائے گی یا پڑھیں تو وہ ہے کیا اور کس طرح کا خوفناک قانون ہے.
किस तरह वो तो हमने censorship इजी के हल लिए निकाल इस्तेमाल लिया हो ना, हर सकता है। चीज के ऊपर जिंदगी पाबंदी लगा दो, तमाशा- दबा दो, जिंदगी बोलने ना तमाशा दो, जो तो हम है समझ वो रहे हैं कि यहाँ शायद पे अगर बोलने नहीं सिनेमा दिया से जाएगा लग तो नहीं मामला सकी। बेहतरी की तरफ जाएंगे अगर आवाज आएगी नहीं तो, But लेकिन Ria, ऐसा it's नहीं not हो रहा just है, रीना, मैं लोग इसमें ऐड फ्रस्ट्रेटेड करना हो रहे हैं। चाहूंगा। Political speech सिर्फ नहीं है। ठीक है रीमा, आपका पॉइंट आ गया आपका रीमा। अलीना, उमर मैं प्लीज इसमें मुख्तसर ऐड रखिएगा, करूं? भट्टी साहब की राय शामिल करूंगी जी। हाँ। जिस तरह रीमा ने ये मजहबी इंतखाब पसंदी की बात की है, एक जो चीज़ हम अभी इग्नोर कर रहे हैं, हमें एहसास नहीं है, वो इस मुल्क में जो अभी हालिया सालों में सियासी इंतखाब पसंदी आई है, हम उसको इसलिए उसको फील नहीं कर रहे क्योंकि ये ज़्यादातर मिडिल क्लास में आई है और ये हमारे इर्द गिर्द लोग हैं। अगर जो काम जो सियासी इंतखाब पसंदों ने किए हैं, अगर वही काम मजहबी इंतखाब पसंदों ने किए होते तो हमारे लिए उनका कोई टॉलरेंस लेवल ही ना होता। तो ये जो सियासी इंतखाब पसंदी है, मुझे तो ये लग रहा है कि जैसे मजहबी इंतखाब पसंदी से भी ज्यादा है और ये नफूज पजीर होती जा रही है। ठीक तो है। हमें इस पर भी गौर करना चाहिए और इसका क्या सद्देबाब हो सकता है। ठीक है भट्टी साहब। देखिए मैडम शेख, ये निज़ाम बदबूदार हो चुका है। ये ड्रामे, अब लोग इन सारे ड्रामों की चल रहे होते हैं, आधे में पहुंचते हैं, उनको आखिरी किस्त का पता होता है। अब ड्रामे ना करें खुदा के लिए। आप अगर किसी एक शहरी को निज़ाम इंसाफ भी नहीं दे सकते, अमन व अमान यानी उसकी जान और माल की हिफाजत भी नहीं कर सकते, महंगाई से भी उसे नहीं बचा सकते, गुर्बत भी से भी नहीं बचा सकते, बेरोजगारी से भी नहीं बचा सकते, आपके कारोबार मुल्कों फैल रहे होते हैं, हुकूमत कंगाल हो रही है, हुकूमत का खजाना खाली है, आपके खजाने भरे हुए हैं। आप जिसका जब जी चाहता है वो आइन तोड़ देता है, वो इलेक्शन से भाग जाता है, वो पार्लियामेंट को अपने ताबे बना लेता है, वो अदलिया को पांव की ठोकर पे रखता है और फिर ये बातें करता है अवाम, गरीब अवाम, महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत। देखिए वो जो रीमा ने बात की थी कि उम्मीद टूट रही है, आप कर लें 2-4 चंद साल, 5 साल, 10 साल और कर लें, इसी तरह कर लें, आप अपनी मर्जी कर लें। और वो वक्त दूर नहीं है, अल्लाह ना करे कभी वक्त आए कि जब आपके घरों में, आपके दरवाजों पे दस्तक होगी, जब आपको अकाउंटेबल ठहराया जाएगा, आपका बाहर निकलना मुश्किल हो जाएगा। तो खुदा के लिए इस मुल्क पर रहम करें, 24 करोड़ लोगों पे रहम करें और ये और कुछ नहीं तो यही सोच के रहम करें कि आपने ऊपर जाना है। आप ऊपर जाएंगे तो एक अदालत वहां भी लगेगी, उस अदालत से कैसे बच पाएंगे? ना करें इस तरह, इतना जुल्म ना करें, इतनी ज्यादती ना करें। अगर आप हमारे करतूत या आपके करतूत इस काबिल हैं कि हमारा और आपका तालमेल बन चुका है, तो खुदा के लिए आप भी कुछ कर लें। बहुत मुश्किल हालात हैं हर तरह ओके, ठीक है, किसी भी तरह के, और किसी जमात को छोड़ दें, किसी का नाम न लें, हर तरह से मुश्किल है, कदम कदम पर मुश्किल है, कदम कदम पर मुश्किल है। खुदा के लिए जो इस मुल्क के बड़े हैं, इस मुल्क और कोई नहीं तो इन लोगों के लिए सोचें, बस कर दें ड्रामे, बस कर दें ये मगरमच्छ के आंसू। लेकिन भट्टी साहब सिर्फ मसला इतना था, अभी जब रीमा बात कर रही थी तो वो सिर्फ सियासी जमातों की बात नहीं कर रही थी, वो कह रही थी रियासत को इस चीज़ को समझना पड़ेगा। तो क्या ये जो आप पैगाम दे रहे हैं वो सबको दे रहे हैं? ठीक है जी ठीक कह रही हैं। इस मुल्क के बड़े, रियासत, वो इस्टेब्लिशमेंट हो, वो अदलिया हो, वो सियासतदान हो, खुदा के लिए अल्लाह के नाम पे अब इस मुल्क पे रहम करें, इन 24 करोड़ लोगों पे रहम करें। हम बहुत घर लुट गए हमारे बच्चों को स्कूल जाना मुश्किल हो गया, किचन चलाना मुश्किल हो गया है, हमारा सांस लेना मुश्किल हो गया। ठीक है जी, तो हमारे तज्जियाकारों ने ये राय दी है जो कि बड़ी गौर तलब है कि अगर आपने इस बहरान से निकलना है तो तमाम सियासी जमातों को, तमाम स्टेक होल्डर्स को इंतखाबात से पहले कुछ वर्केबल सॉल्यूशंस मिल बैठ कर निकालने पड़ेंगे, वरना इसके बगैर इंतखाबात का भी कोई फ़ायदा नहीं होगा, उसका भी कोई नतीजा नहीं निकलेगा। और इट्स हाई टाइम कि तमाम स्टेक होल्डर्स बैठ कर सोचें कि किस तरह से आगे लेकर चलना है मुल्क को। इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।